बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तारक जावेद खोकर एडवोकेट लॉ फॉर यू चैनल के साथ। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक शेयर कमेंट्स करें और अपनी राय का इजहार भी करें। बहुत ही अहम डेवलपमेंट्स हैं जी। जिस तरह के आप जानते हैं कि मुल्क के अंदर एक अफरा तफरी का निज़ाम है, आवाम की मुंतखब हुकूमत रजीम चेंज के ज़रिए हाइब्रिड तरीके से और बैरूनी मुदाखलत से और गैर कानूनी गैर आइनी तरीके से गिराई गई, और फिर एक ये जिस तरह से टोला मुसल्लत किया गया, इनसे आज तक भी आवाम जो है वो मुतमईन नहीं है। उससे पहले एक बात कर सकते हैं कि बहुत ही अहम शख्सियत डॉक्टर ज़ाकिर नायक पाकिस्तान में आए हुए हैं, मुख्तलिफ़ जगह पे वो लेक्चर्स भी दे रहे हैं और उनके लिए भी बड़ा एहतराम है। लेकिन देखना यह है कि वो जब इस मुल्क के प्राइम मिनिस्टर से और सरकारी ऑफिशल्स से मिलते हैं तो उस वक़्त एक इतने जो वर्ल्ड लेवल के मजहबी स्कॉलर के सामने ये जो लोग आपके सामने बैठे हुए हैं, जब वो इनसे मिलते हैं तो मैं समझता हूँ कि एक तो इनको भी जो है वो शर्म आनी चाहिए कि ये फार्म 47 की एक नाजायज़ हुकूमत लेकर बैठे हुए हैं। और फिर उन डॉक्टर ज़ाकिर नायक साहब ज़ाहिर है वो एक आलमी शख्सियत हैं, वो हालात व वाक़यात के ऊपर नज़र भी रखते हैं, तो मेरा ख़्याल है कि उनके दिल में भी ये ज़रूर बात जग गई होगी कि मैं किन लोगों से मिल रहा हूँ। बहरहाल आज मुल्क के अंदर बहुत ही अफरा तफरी की सूरत हाल रही। जिस तरह से कैदी नंबर 8 ने जो एक कॉल दी हुई थी मियाँ वाली और फैसलाबाद बहावलपुर में और एहतजाज की, तो आज इन 3 अज़ला में जो है बहावलपुर, फैसलाबाद और मियाँ वाली में लोगों ने निकल के दिखा दिया है और उन्होंने ये साबित कर दिया है कि वो अपने 8 फरवरी के फ़ैसले के ऊपर खड़े हुए हैं और वो किसी सूरत भी 8 फरवरी के फ़ैसले के ऊपर पीछे नहीं हटेंगे और ना ही वो अपने वोट के चोर जो हैं या जिन्होंने डकैती करके 9 फरवरी को दिन दिहाड़े जिन्होंने आवाम का वोट चुराया, उनको वो कभी भी माफ़ करने वाले नहीं हैं और उनके सहूलतकार तमाम इदारे भी जो हैं वो आवाम की नफ़रत का सबब बनेंगे और बने हुए हैं। जहाँ वहाँ पुरअमन जो PTI के लोगों ने एहतजाज करना था, पुरअमन जिन्होंने रैलियाँ निकालनी थी और एक ख़ास मकाम जो है वो मुख्तस से हर जगह पर, फैसलाबाद घंटाघर, इसी तरह बहावलपुर में और मियाँ वाली में मखसूस जगह थी जहाँ पर लोगों ने पहुँच कर अपनी तकारीर करनी थी, प्रोटेस्ट करना था, एहतजाज रिकॉर्ड कराना था। लेकिन इस फार्म 47 की और पंजाब की जेली हुकूमत ने लोगों के रास्ते में रुकावट डालकर, आइन ने जो दिया हुआ है पुरअमन एहतजाज का हक़, उसमें रुकावट डालकर, और इवन के यहाँ पर ऐसे भी फुटेज चल रही हैं कि मस्जिद के अंदर भी जो है वो इन्होंने आंसू गैस के शेल फेंके हैं। और फिर यहाँ से ऐसी फुटेज भी आई हैं, वो मीडिया ने रिपोर्ट की हैं रिपोर्टेडली कि वो सीधी गोलियाँ भी पुरअमन शहरियों पर, निहत्ते शहरियों पर चलाई गई हैं, जो कि बहुत ही अनफॉर्चुनेट है और बहुत ही इसके गलत नताज और कॉन्सिक्वेंसेस होंगे। जैसा कि ये हुकूमत जो है, क्योंकि ये तो अफरा तफरी चाहती है, ये तो मारा मारी चाहती है, ये तो खून इनके मुंह को लगा हुआ है, क्योंकि 50 साल से तकरीबन ये दोनों टोले इस मुल्क के साथ गेम करते आ रहे हैं, आले शरीफ और जरदारी, जिन्होंने इस मुल्क के अंदर जो है वो खून खराबे, लूट मार के अलावा कुछ भी डिलीवर नहीं किया। और ये चाहते हैं कि ये आवाम को आपस में लड़ा के इनको एक दूसरे के साथ और पुलिस के साथ और इदारों के साथ लड़ा कर ये अपने जो इक़्तिदार है उसको तूल बख्शें। लेकिन आवाम जो है वो अब किसी सूरत भी इनको बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं है। कुछ फुटेज और मनाज़र आपके सामने चल रहे हैं, आवाम का जोश व खरोश, जितनी बड़ी तादाद में आवाम निकली है और पुलिस ने उनके साथ किस तरह बेजा ताकत का इस्तेमाल किया है, ये सब कुछ आप ये अपनी आंखों से देख सकते हैं।
دوسری طرف ہم بات کرتے ہیں کہ وکلا نے بہت ہی زبردست پروٹیسٹ کیا ہے۔ اسلام آباد جو کہ ایک کیپٹل ہے، جس کو انہوں نے کنٹینر سٹی بنا دیا ہے، اس میں کوئی کیپٹل والی بات تو رہی نہیں۔ یہ دیکھیں یہ کیا ہو رہا ہے، یہ کنٹینر کے جس طرح انہوں نے پہاڑ بنا دیے ہیں، جس کا ملکی خزانے پر اربوں کا جو ہے وہ یہ لوڈ ڈالیں گے، جس کو لے کر کے اتنے لوگوں کا انہوں نے کاروبار متاثر کیا ہے۔ اب یہ دیکھیں یہ کیا چل رہا ہے، یہ اسلام آباد ہے، یہ تو میرا خیال ہے کہ کوئی ڈرائی پورٹ لگ رہا ہے، کراچی کسی پورٹ کا منظر نظر آ رہا ہے، جہاں پر سمندر سے بڑے بڑے کنٹینر آ چکے ہیں۔ اور اگر ایسے قلعوں کے اندر، کنٹینروں کے اندر انہوں نے حکومت کرنی ہے تو پھر میرا خیال ہے ان کو ہوش کے ناخن لینا چاہیے۔ وکلا کی بڑی تعداد نکلی ہے، وکلا نے جو ہے بڑا زبردست پروٹیسٹ کیا ہے، انہوں نے قاضی صاحب کو یہ میسج دے دیا ہے، بلکہ عدالت کے اندر جب آج بھی پی ٹی آئی کے وکیل صاحب جو ہیں وہ جو کہ بڑی دھیمی طبیعت کے ہیں، وہ بڑے مؤدبانہ طریقے سے ایک چیف جسٹس کا اور سپریم کورٹ کا جو ہے ڈیکورم کا انہوں نے خیال رکھنا ہوتا ہے، وہ اس کے مطابق وہ بات چیت کر رہے تھے۔ لیکن چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ قاضی صاحب جو ہیں وہ جو انہوں نے دیکھا نا، انہوں نے انصاف تو کرنا نہیں، آئین اور قانون کے مطابق تو انہوں نے کام کرنا نہیں، انہوں نے ایک جو ہے وکلا کو بے عزت کرنا ہوتا ہے۔ پی ٹی آئی کا نام سن کے انہوں نے وہ ٹرولنگ کرتے ہیں اور ان کو مختلف قسم کے تانے دیتے ہیں، ٹیز کرتے ہیں، جبکہ کچھ وکلا کا پھر جو ہے پیمانہ لبریز ہو گیا۔ ایک ان کے کلاس فیلو وکیل صاحب بڑے سینئر وکیل ہیں، وہ پھر ان کا پیمانہ صبر کا لبریز ہو گیا، وہ روسٹم پر گئے اور پھر قاضی صاحب ان کو پوچھتے ہیں جی یہ کون ہے، انہوں نے پھر بتایا سارا کچھ باہر میڈیا کے اوپر بھی کہ وہ کون ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ میں ان کو جانتا ہوں، 43-45 سال پہلے سے جانتا ہوں، اور ہم نے ایک ساتھ پڑھا ہے، ایک ساتھ انرولمنٹ ہوئی تھی۔ پھر انہوں نے جو کچھ ان کی فرسٹ جو انٹرنشپ تھی اس کے بارے میں بھی انہوں نے بتایا ہے، مختلف الفاظ انہوں نے استعمال کیے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کو اب ہوش کے ناخن لینا چاہیے، اور عوام کے اندر جو غم و غصہ ہے وہ اس کو ان کو سمجھنا چاہیے۔ اور سارے وکلا نے، جتنے بھی وکلا ہیں، جتنی بھی جو ہے بارز ہیں، ان سب کے وکلا نے سوائے چند ایک جو کہ مینجڈ ہیں، جو کہ ان سے کیا کہتے ہیں کہ ڈائریکٹ جو مفاد حاصل کرتے ہیں، وہ ہر طبقہ میں کچھ لوگ ہوتے ہیں۔ مشرف کے ٹائم پہ بھی کچھ لوگ تھے، اور کچھ کو مشرف نے پٹواریوں کو پہنوا کے وہ کالے کوٹ تو بٹھایا تھا، ویسٹ کوٹیں پہنوا کے۔ تو اسی طرح سے ان کے کچھ تو ہیں جو بالکل بھی، اب دیکھیں نا اس وکیل کی اس لاء کی ڈگری کو پر کیا بات کی جائے، جو مریم نواز اور بلاول سے کے لیکچر سنتے ہیں، ان سے آپ کیا توقع کر سکتے ہیں؟ کیا وہ آپ کوئی بندہ امیجن کر سکتا ہے کہ وہ لا گریجویٹ ہے جو مریم نواز کا لیکچر سنے، اور اس سے قانون، اور بلاول سے اور مریم سے آئین کے اندر تبدیلی کے اوپر وہ لیکچر سنے؟ بہت ہی افسوسناک ہے۔ تو وکلا نے بڑا زبردست پروٹیسٹ بھی کیا، اور انہوں نے قاضی صاحب کو یہ میسج دے دیا ہے کہ 26-27 تاریخ سے آپ جو ہیں وہ چیف جسٹس نہیں ہیں۔ اور وہ دیکھیں نا جی، وکلا یہ جو کیا ہیں، ان کا نام ہے اعتزاز احسن صاحب نے بھی بڑا واضح پیغام دیا ہے، انہوں نے کہا کہ ہم اس کو کسی طرح بھی آئینی عدالت اگر گورنمنٹ نے بنائی اس فارم 47 کی حکومت میں تو وکلا اس کو تسلیم نہیں کریں گے۔ اب یہ وہی وکلا رہ جائیں گے جو مریم نواز اور بلاول کے فالورز ہیں، وہی شاید اس کو تسلیم کریں۔ تو بدقسمتی سے بڑے بڑے سینئر وکلا، بڑے بڑے عہدوں پر بیٹھے ہوئے، سپریم کورٹ اور پاکستان بار کونسل کے جو آفس بیئرز ہیں، ان کی بار کونسل کے، یہ سب کمپرومائزڈ ہیں، کچھ ہاؤسنگ سوسائٹیز پر، کچھ ڈائریکٹ پیسہ اور مال لینے پر، کچھ آنے والی تعیناتیوں اور ججز کے اوپر دیکھ رہے ہیں کہ ہم بھی جج لگ جائیں گے، ہمارا بھی کام بن جائے گا۔ لیکن یہ جو بھی غیر آئینی غیر قانونی امینڈمنٹ آئے گی، جس میں جو ایک نظامی عدل ہے، جو سپریم کورٹ آف پاکستان ہے، اس کو تباہ کیا جائے گا، کیونکہ پہلے یہ پریکٹیکلی ڈنڈوں سوٹوں کے ساتھ سپریم کورٹ کے اوپر حملہ آور ہوئے تھے، اور اب کی بار یہ جو ہے ایک فارم 47 کا جعلی مینڈیٹ لے کر، اور یہ چاہتے ہیں کہ ہم قانونی طریقے سے ایک واردات کے ذریعے جو ہے کوشش کر رہے ہیں کہ یہ اس کے اوپر حملہ آور ہونے کی
لیکن میں سمجھتا ہوں کہ عوام کسی صورت ان کو برداشت نہیں کریں گے، اور وہ ان کو جس طرح 8 فروری کو ان کو مسترد کیا تھا، آنے والے وقت میں بھی ان کو آرٹیکل 199 میں پاکستان کے لوگوں کے بنیادی انسانی حقوق پروٹیکٹڈ ہے۔